बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, आयतुल्लाह खामनाई की जानिब से रात गए ये कहा गया कि अली हैदर के नाम पर हम ये जंग का ऐलान करने जा रहे हैं और अब असल जंग शुरू हो चुकी है। अब दिन चढ़ते ही ईरान की जानिब से इसराइल पर मुकम्मल तौर पर कब्जा कर लिया गया है और ये अपनी नौयत का पहला वाकया है कि इस वक्त इसराइल ईरान के कब्जे में मौजूद है। ये अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी खबर, और अल जजीरा इसको किस तरह से रिपोर्ट कर रहा है, इसराइली मीडिया और उसके अलावा ईरानियन मीडिया इस पर क्या रिपोर्टिंग कर रहा है, तमाम डिटेल स्क्रीन पर साइड विंडो पर आपके सामने चलवाई जाएंगी। और फिर दूसरी जानिब पाक फौज जनाब छा गई है और पाक फौज ने इस दुश्मन पर लर्जा तारी करके रख दिया है। ये बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि एक तरफ तो ट्रंप की और मोदी की कॉल हुई है जिस पर पाकिस्तान पर हमले की प्लानिंग्स हो रही हैं, और व्हाइट हाउस में भी एक हंगामी और फैसलाकुन बैठकें हो रही हैं। और व्हाइट हाउस कौन पहुंचा है, व्हाइट हाउस में किसकी मुलाकात हो रही है, और फिर पाक फौज ने इस जिस तरह से लर्जा तारी करके रखती है, वो जरा आपके सामने तमाम डिटेल्स रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले अल जजीरा की खबर रखना चाहता हूं। आयतुल्लाह खामनेई कहते हैं कि वी विल शो द ज़ायनिस्ट नो मर्सी, कि हम सहूनिया पर कोई रहम नहीं करेंगे। और उन्होंने ये ट्रंप के धमकियों के बाद ये कहा कि ईरान जो है वो हर तरह से इसराइली हमलों का जवाब देगा। ट्रंप ने जो धमकियां दी हैं हमारी जूते की नोक पर हैं। और उन्होंने कल रात भी कहा था कि हैदर के नाम पर अब जंग शुरू हो चुकी है, एक और अशूरा के लिए तैयार रहें, एक और करबला के लिए तैयार रहें। और उन्होंने हुसैनी होने का सबूत दिया कि हुसैन जो था उससे यजीद के सामने घुटने नहीं टेके थे। तो बिल्कुल इसी तरह से ईरानी कौम जो है वो हुसैन की मानने वाली है, वो सहूनी रियासत और अमेरिका के सामने जो है वो घुटने नहीं टेकेगी। ये जनाब आयतुल्लाह खामनेई की जानिब से जो है वो ऐलान किया गया है। अब दूसरी जानिब जो इसराइल पर कब्जे की खबरें आ रही हैं कि ईरान ने मुकम्मल तौर पर इसराइल पर कब्जा कर लिया है, वो जनाब जरा खबरें सुन लें कि ईरानी फौज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल सईद अब्दुल रहीम मूसी जो हैं उन्होंने इसराइली अवाम को फौरी तौर पर तल अबीब और हिफा छोड़ने की वार्निंग जारी कर दी है। और उन्होंने कहा कि अब हम बहुत बड़ी कार्रवाइयां करने जा रहे हैं और अब तक ईरान की जानिब से की गई कार्रवाई महज एक इंतबा थी, असर और फैसलाकुन कार्रवाई अभी बाकी है जो जल्द अमल में लाई जाएगी। ये जनाब ईरान की जानिब से जो है वो ऐलान किया गया है। और उन्होंने कहा कि इसराइल पर बैनुल अक़वामी क़वानीन के खिलाफ वर्जियों का इल्जाम लगाते हुए कहा कि वो ईरानी फौजी तंसीबात को निशाना बनाने के बहाने आम शहरियों, खवातीन, बच्चों और बुजुर्गों को निशाना बना रहे हैं। और उन्होंने अपने बयान पर जोर दिया कि ईरानी कौम मुसल्लह फौज की क़यादत में शोधा के खून का बदला जरूर लेगी और इसराइल को उसके जराइम की सजा दी जाएगी। ईरान कभी भी जाहिलियत के सामने नहीं झुका और ना झुकेगा और इसराइली हुकूमत अपने जराइम का अंजाम जरूर देखेगी। ये ईरानी फौज जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ है उनकी जानिब से कहा गया। अब आप जरा एक और अहम खबर सुन लें कि ईरान ने ऑपरेशन वादा सादिक स्वाम ट्रू प्रॉमिस उसकी 10वीं लहर का आगाज करते हुए इसराइल पर मजीद मिसाइल दाग दिए हैं। अब से कुछ देर पहले इसराइल पर ईरान की जानिब से सुबह सवेरे दिन चढ़ते ही जो हमले किए गए हैं और पूरे इसराइल में खतरे के सायरन बज उठे। ईरान की पासदाराना इंकलाब का इसराइल के खिलाफ ताजा हमलों के बाद दावा किया गया है कि उन्होंने मकबूजा इलाकों की फिजाओं पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया है। यानी कि कहा जा रहा है कि इसराइली जो मकबूजा इलाके हैं उनका मुकम्मल तौर पर कंट्रोल, उनकी फिजाओं का कंट्रोल जो है वो ईरान ने हासिल कर लिया है। और कल भी मैंने आपको बताया था कि वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक जो ईरानी आयरन डोम सिस्टम है वो मुकम्मल तौर पर अब नकारा हो चुका है, वो ईरानी मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं कर सकता। और ईरान जो है उसने मुकम्मल तौर पर उनके आयरन डोम को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। और अब आप अंदाजा करें कि ईरान ने इसराइली इलाकों का मुकम्मल तौर पर फजाई कंट्रोल जो है वो अपने कब्जे के अंदर ले लिया है। जो कल अमेरिका कह रहा था, डोनाल्ड ट्रंप कह रहे थे कि हमने ईरान का फजाई कंट्रोल जो है वो कब्जे में ले लिया है, तो बिल्कुल इसी तरह से अब ईरान जो है वो भी अब खुलकर सामने आ चुका है। और अब खबरें आ रही हैं कि ईरान ने तल अबीब पर 20 मिसाइल दाग दिए हैं और इसराइली हुकूमत ने शहरियों को बंकर में जाने की हिदायत जारी कर दी है। और इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरानी मिसाइलों की ताजा तरीन बारिश ने मुल्क भर में फजाई हमलों की वार्निंग को फाल कर दिया है, जिससे शहरियों में खौफ व हिरास फैल चुका है। और इसराइली फौज का जो है वो ये कहना है कि पासदाराना इंकलाब ने कहा है कि उनके ताकतवर और मुतहर्रिक फतह मिसाइलों ने इसराइली मिसाइल दफाई निजाम को चीरते हुए अपने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाया, जो ईरान की कुव्वत और बर्तरी का वाज़ेह पैगाम है। यानी कि ईरान ने फतह मिसाइल जो हैं वो दागे हैं और उसके बाद ईरानी आयरन डोम जो इसराइली आयरन
ڈوم ہے وہ مکمل طور پر ناکارہ ہو چکا ہے۔ پاسداران انقلاب کے ترجمان جنرل علی محمد نے کہا کہ آپریشن سچا وعدہ صادق سوئم کی یہ 10ویں لہر ہے جو صبح تک جو ہے وہ جاری رہے گی، ہم دشمن کو ایک لمحے کے لیے بھی امن میسر نہیں ہونے دیں گے۔ اب آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کس لیول پر جا کر جو ہے وہ ایران نے اسرائیل کی منجیاں ٹھوک کے رکھ دی ہیں اور دن چڑھتے ہی اسرائیل کے لیے بری خبروں کا آغاز ہو چکا ہے۔ اب آ جائیں کہ جناب وائٹ ہاؤس میں جو ہنگامی بیٹھک ہونے جا رہی ہے یہ امپورٹنٹ بیٹھک ہے۔ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب، ہمارے آرمی چیف جنرل عاصم منیب وہ اس وقت جو ہیں وہ امریکہ کے دورے پر ہیں، اور اب جو بڑی کامیابی ہے اس حوالے سے وہ یہ ہے کہ امریکہ کے دورے پر موجود فیلڈ مارشل عاصم منیب کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات طے پا گئی ہے، اور یہ فیصلہ کن ملاقات ہے۔ اور جو جب ایک طرف یہ کانفلکٹ چل رہا ہے اور یہ ملاقات ہونا، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان بہت امپورٹنٹ اپنا رول پلے کر رہا ہے۔ اور پھر یہ کہا گیا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج فیلڈ مارشل عاصم منیب کو ان کے اعزاز میں وائٹ ہاؤس میں زورانہ دیں گے، اور یہ زورانہ امریکی وقت کے مطابق دوپہر 1 بجے کیبنٹ روم میں منعقد کیا جائے گا۔ اس موقع پر فیلڈ مارشل عاصم منیب کی صدر ٹرمپ سے اہم ملاقات متوقع ہے، جس میں دو طرفہ تعلقات، خطے کی سیکورٹی صورتحال اور خاص طور پر ایران اسرائیل تنازع پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ اور بتایا یہ گیا ہے کہ یہ ملاقات کلوز پریس ہوگی، یعنی کہ صحافیوں کو اس موقع پر جو ہے وہ اندر جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ تو آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایران اسرائیل کانفلکٹ میں یہ پاکستان کا کتنا کی رول ہے کہ امریکہ کو بھی پاکستان کے سامنے گھٹنے ٹیکنا پڑے ہیں۔ تاہم زورانے کے بعد جو ہے وہ فیلڈ مارشل عاصم منیب اور امریکی صدر کی میڈیا سے گفتگو کا امکان موجود ہے، اور ممکنہ طور پر اس زورانے میں امریکی نائب صدر جے ڈی وینس اور وزیر دفاع جو ہیں ان سمیت عام شخصیات بھی شریک ہوں گی۔ اور معلوم ہوا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیب کی امریکی وزیر خارجہ اور وزیر دفاع سے الگ الگ ملاقاتیں جو ہیں وہ بھی شیڈیول ہیں، اور یہ ملاقاتیں نہ صرف پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کے حوالے سے عام قرار دی جا رہی ہیں بلکہ خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے پیش نظر انہیں غیر معمولی اہمیت حاصل ہو چکی ہے۔ یہ جناب اس وقت چیزیں جو ہیں بڑی اہم ہیں، اور آپ اندازہ کریں کہ کس ٹائمنگ پر جا کر فیلڈ مارشل صاحب اپنا اہم ترین کردار ادا کرنے پہنچ گئے ہیں، اور ایران اسرائیل جو ہے کشیدگی کے حوالے سے۔ اور پھر یہ بھی آپ اندازہ کریں کہ ایران میں پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے گئے تھے، ایرانی پارلیمنٹ میں لگائے گئے تھے، اور آپ یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کتنا اہم رول پلے کر رہا ہے۔ اب دوسری جانب جب یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، یہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، بی بی سی اور رائٹرز کیا رپورٹ کر رہے ہیں جناب، یہ خبر آ رہی ہے اور یہ رائٹرز رپورٹ کر رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا اور پی ایم مودی جو انڈیا کے وزیر اعظم ہیں ان کا ٹیلی فونک جو ہے وہ رابطہ ہوا ہے، اور ایک بار پھر سے کیا پاکستان پر حملے کی جو ہے وہ پلاننگز تیار ہو رہی ہیں۔ یہ خبر آپ جناب سن لیں، رائٹرز کہتے ہیں کہ انڈینز مودی ٹیل ٹرمپ دیر واز نو یو ایس میڈیشن ان سیز فائر وتھ پاکستان۔ انڈیا مودی اور ٹرمپ کے درمیان جو ٹیلی فونک رابطہ ہوا اس میں مودی نے ٹرمپ کو بتایا کہ پاکستان کے ساتھ سیز فائر میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں تھا، اور بی بی سی جو ہے وہ بھی یہی رپورٹ کر رہا ہے کہ انڈیا نے کہا کہ ہم کسی بھی تھرڈ پارٹی میڈیشن، کسی بھی ملک کی ثالثی کو کردار جو ہے ان کو نہیں مانتے۔ اور مودی کے حوالے سے اور مزید خبریں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ اس میں کیا باتیں جو ہیں وہ ہوئی ہیں، کیونکہ 7 سے 10 مئی تک جو ہے وہ پاکستان میں اور بھارت کے درمیان جو جنگ لگی تو اس کے حوالے سے کہا گیا تھا، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ نے پاکستان اور بھارت کے درمیان سیز فائر کا کردار ادا کیا ہے، اور یہ سیز فائر ہمارے وجہ سے ہی جو ہے وہ ہوا تھا، لیکن بھارت نے اس دعوے کو یکسر مسترد کر دیا اور براہ راست کیا ہے۔ اور بھارتی سیکرٹری خارجہ ان کے مطابق نریندر مودی نے ڈونلڈ ٹرمپ کو فون پر صاف الفاظ میں کہا کہ سیز فائر مکمل طور پر پاکستان اور بھارت کی فوجوں کے درمیان براہ راست بات چیت کے ذریعے ہوا، اور کسی بھی مرحلے پر نہ ہو تو کوئی امریکی ثالثی ہوئی اور نہ ہی کسی تجارتی معاہدے پر بات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم مودی نے یہاں تک کہا کہ بھارت نے ماضی میں کبھی ثالثی قبول نہیں کی اور نہ آئندہ کرے گا۔ اس سے آپ کو یہ آپ اندازہ کریں کہ بھارت ہمیشہ سے تھرڈ پارٹی انٹرپشن جو ہے وہ ماننے سے انکاری رہا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ وہ ہمیشہ دہشت گردی کرتے ہیں، ہمیشہ وہ جارحیت کرتے ہیں، ہمیشہ وہ خطے کا امن تباہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کو بھی کیا امریکہ اور اسرائیل تیار کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان پر اٹیک کریں، کیونکہ ایران میں رجیم چینج آپریشن کی سازشیں کر رہے ہیں، اور ایران کا اور پاکستان کا بارڈر ملتا ہے ایران انڈیا اور پاکستان کا۔ تو اب یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ صورتحال کس لیول پر جا کر جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے، اور تو مودی کہہ رہا ہے کہ ہم کسی بھی ثالثی کو نہیں مانتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سمتھنگ از فشی، اور پاکستان کی فوجیں جو ہیں وہ ہائی الرٹ ہیں، اور پاکستان کی فوج جو ہے وہ جناب اس وقت چھا گئی ہے۔ ایک اور اہم خبر آپ سن لیں کہ ایران میں پھنسے پاکستانیوں کو لے کر پی آئی اے کی خصوصی پرواز اشکاباد سے اسلام آباد پہنچ چکی ہے۔ پی آئی اے کی خصوصی پرواز نے 107 مسافر کو آج صبح بحفاظت وطن پہنچایا، اور ایرانی فضائی حدود بندش کے باعث ایران میں موجود پاکستانی شہری زمینی راستے کے ذریعے پاکستان ترکمانستان کے شہر اشکاباد جو ہیں پہنچے، اور اب جناب پاکستان نے ان کو ریسکیو کر لیا ہے۔ اور اب ایک اور اہم خبر
خبر سن لیں کہ یہ ہیرٹس جو ہے اس کو رپورٹ کرتا ہے, دنیا کا بڑا کریڈیبل جریدہ ہے. وہ کہتا ہے کہ ایئرز آف ورک ڈاؤن دا ڈرین, ایرانین میزائل ٹور تھرو اسرائیل لیڈنگ سائنس انسٹیٹیوٹ, کہ برسوں کا کام جو ہے وہ ہیرٹس کرتا ہے وہ ختم ہو گیا ہے, اور ایرانی میزائل سے اسرائیل کا جو معروف سائنس انسٹیٹیوٹ ہے وہ جناب تباہ ہو گیا ہے. اور اتوار کی صبح ایرانیوں نے جو ہے وہ ویسٹ مین انسٹیٹیوٹ کو نشانہ بنایا, اور انہوں نے ایسی لیبارٹریوں کو تباہ کر دیا ہے جنہیں شروع سے دوبارہ تعمیر کرنا پڑے گا, اور کئی سالوں تک تحقیق کو دوبارہ صفر سے شروع کرنا پڑے گا. یہ انٹرنیشنل میڈیا ہیرٹس جو ہے وہ اسرائیلی میڈیا ہے وہ جناب جب اس کو رپورٹ کر رہا ہے, تو آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ ایران نے کس لیول پر جا کر جو ہے وہ تباہ کاریاں کی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس لنگا پہ لازمی خلق نہ لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.